بھائی بہنوں کو پورے بھارت کے واسیوں کو میں عید الاضحیٰ کی بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ رمضان کا جو مہینہ ہے اس میں یہ آخری جمعہ الاضحیٰ کی آخری جمعہ تھی. آج بیدر کے اس چوارہ کے پاس جو بیدر کی بڑی جامع مسجد ہے وہاں پہ ہم آج نماز ادا کریں. یہاں پہ پورے بیدر شہر کے آس پاس کے گاؤں کے سبھی لوگ اس مسجد میں آ کے جمعہ الاضحیٰ کی نماز ادا کیے ہیں, اور اتنی دھوپ ہونے کے باوجود بھی کافی ہزاروں کی سنکھیا اس مسجد میں اور اس مسجد کے پاس آس پاس میں کھلے میدان میں ٹینٹ ڈال کے انہوں نے انتظام کیا ہے. میں جامع مسجد کی کمیٹی کے ایڈمنسٹریٹر کو اور کمیٹی کے تمام ممبرس کو بہت مبارکباد دیتا ہوں, ان کو بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کمیٹی کی طرح سے اچھا سے انتظام کیا ہے. خاص طور پہ دھکالے کے موسم میں ہے اتنی بھیڑ دھکانے کے باوجود بھی ٹینٹ ڈال کے جاری ماس کا وضو خانے کا دھارن سے تمام انتظام کیے ہیں. ساتھ ساتھ بیدر کے چاہے پولیس ڈپارٹمنٹ ہو یا میونسپلٹی ہو یا ڈپٹی کمشنر ہو یا کی بی لائٹ ہو الیکٹرانک والے ہو, یہ سبھی لوگوں کا انکلوڈنگ یہاں پہ جتنے بھی پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا یوٹیوب میڈیا آیا ہے ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج اس موقع پہ ابھی کچھ ہی دن میں چار پانچ دن میں عید بھی آنے والی ہے. میں عید کی بھی تمام ہندوستان کے ہمارے سبھی بھائی بہن تمام لوگوں کو بھی عید کی بھی آنے والی عید کی مبارکباد دیتا ہوں.